السلام علیکم خواتین و حضرات، امید ہے سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ مکہ مکرمہ سے ایک دفعہ پھر آپ سب کو خوش آمدید۔ آج ہے 14 دسمبر سن 2023 اور آج کی ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں میں وہ معلومات جو عمرہ کے لیے زائرین آنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ وہ عمرہ کے لیے جب آئیں تو وہ کون کون سی چیزوں کا خیال رکھیں، اور جب آپ بیت اللہ شریف یا مسجد الحرام میں پہنچیں تو یہاں پر بے شمار گیٹس ہیں، 1 سے لے کے 90+ گیٹس ہیں۔ تو پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ کوئی مخصوص گیٹ نہیں ہوتا تھا کہ جس مرضی سے آپ گیٹ سے جا سکتے تھے اندر مطاف میں اور عمرہ ادا کر سکتے تھے، اور ہر کوئی جا سکتا تھا، کوئی پابندی نہیں تھی۔ لیکن اب یہ ہے کہ یہاں پر صرف مطاف میں یا خانہ کعبہ کا جو صحن ہے اس میں صرف وہی لوگ جا سکیں گے جنہوں نے احرام باندھا ہوگا اور وہ عمرہ کی نیت سے آئے ہوں گے، اور اس کے لیے گیٹ مخصوص کر دیے گئے ہیں۔ وہ آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ یہ جو علاقہ بھی میں دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ ابراہیم خلیل کی طرف سے لوگ آ رہے ہیں، اور جو سامنے کا علاقہ آپ کو نظر آ رہا ہے وہ اجیاد روڈ سے حاجی اور زائرین، عمرہ زائرین آ رہے ہیں۔ اور اس طرف جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو مختلف مروہ والی سائڈ ہے اس طرف سے لوگ آ رہے ہیں۔ پھر یہاں پر جو شٹل سروس چلتی ہے، جو لوگ دور سے آتے ہیں تو یہاں پر 2 اسٹیشنز ہیں، بس ٹرمینلز ہیں۔ ایک کدائی بس ٹرمینل ہے اور ایک دوسرا ہے جس کا نام ابھی مجھے نہیں آ رہا۔ تو وہ دونوں سے جو بھی حضرات عمرہ زائرین یہاں پر آئیں گے تو ان کے لیے گیٹ نمبر 1 ہے 79 اور ایک ہے گیٹ نمبر 3۔ جو ابھی تک کی معلومات مجھے ملی ہیں، جتنے دن مجھے یہاں پر ہو گئے ہیں، تو اس میں یہی ہے کہ 79 نمبر سے جانے دے رہے ہیں احرام والوں کو، اور 3 نمبر گیٹ سے۔ اگر 79 میں آپ عام کپڑوں میں جائیں گے تو آپ کو الگ کر دیا جائے گا۔ وہ بڑے شائستہ طریقے سے وہ آپ کو بتا دیں گے کہ یہ مختص فار عمرہ، اونلی عمرہ کے لیے یہ گیٹ مختص ہے۔ تو اس میں دوسرے لوگ عام لباس والے اندر نہیں جانے دیں گے۔ جب 79 سے اندر آپ چلے جائیں گے تو پہلے مسجد کا ایک ہال آئے گا بڑا سا، پھر ایک برآمدہ آئے گا جس میں لوگ طواف بھی کر رہے ہوں گے، اور پھر وہاں سے سیڑھیاں نیچے اترنی ہوں گی صحن میں، اور ایکسیلریٹر بجلی کے جو برقی زینے ہیں وہ بھی لگے ہوئے ہیں، تو وہ بھی نیچے اتر رہے ہوں گے۔ اس سے آپ نیچے اتر کر بالکل سیدھا مطاف میں پہنچ جائیں گے۔ یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہاں سے 79 نمبر گیٹ، یہ 80 نمبر ہے یہ والا، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ سامنے جو حاجی حضرات جا رہے ہیں وہ 79 نمبر گیٹ ہے۔ یہ انگلش میں اور عربی میں دونوں زبانوں میں لکھا ہوا ہے 79 نمبر، اور اس میں آپ یہ دیکھیں یہ سارے جو ہیں احرام والے حضرات جا رہے ہیں، خواتین اور احرام باندھے ہوئے مرد جو ہیں وہ جا رہے ہیں۔ جبکہ اس طرف آپ دیکھیں گے تو اس طرف بھی آپ کو احرام والے بھی جا رہے ہیں، قمیص شلوار اور عام جو لباس میں ہے، پینٹ شرٹ میں ہے، عربی لباس میں ہے، تو وہ لوگ بھی ادھر سے اندر جا رہے ہیں۔ لیکن اندر جا کے پھر یہ مطاف میں داخل نہیں ہو سکیں گے، یہ صرف ہال میں جائیں گے جو مسجد کا ہال ہے، وہاں پر نماز پڑھیں گے اور پھر واپس آ جائیں گے۔ مطاف میں صرف احرام والے جائیں گے۔ آئیے جی اس طرف چلتے ہیں اور آپ کو میں دکھا دیتا ہوں گیٹ نمبر 3۔ تو جس طرف آپ کی رہائش ہو، جس طرح آپ کو آسانی رہے، اس گیٹ سے آپ داخل ہو سکیں گے مسجد میں۔ زیادہ دور نہیں ہے یہاں سے، اگر آپ آ رہے ہیں ابراہیم خلیل روڈ کی طرف سے آ رہے ہیں تو بالکل آپ کو وہ رائٹ سائڈ پر سامنے پڑے گا، زیادہ آپ کو دور پیدل نہیں چلنا پڑے گا۔ اگر آپ کدائی بس ٹرمینل سے آ رہے ہیں تو اس میں بھی بالکل آپ کو سامنے پڑے گا رائٹ سائڈ پر۔ کدائی بس ٹرمینل کی جو واک ہے، کلاک ٹاور کے نیچے واک کر کر آئیں گے آپ، اور پھر اوپر گیٹ نمبر 3 آپ کو رائٹ سائڈ پہ نظر آ جائے گا۔ وہاں پر بھی صرف عمرہ زائرین اندر جا رہے ہوں گے۔ جب پہلا دن ہوتا ہے، پہلا دن کافی ذرا مشکل ہوتا ہے، اس میں ذرا آپ نے اگر بس ٹرمینل
سے آ رہے ہیں اگر شٹر سروس ہے تو جہاں پر بس اتارتی ہے وہیں پر کوئی نشانی آپ رکھ لیں یا گیٹ نمبر یا بس کا نام، بس ٹرمینل کا جو نام ہے وہ یاد کر لیں، موبائل میں نوٹ کر لیں، تصویر بنا لیں، بس کی تصویر بنا لیں، بس کے اوپر جو آپ کا ہوٹل ہوگا اس کا اسٹیکر لگا ہوا ہوگا تو وہ احتیاطاً آپ رکھ لیں۔ اور اگر آپ گروپ کی صورت میں آ رہے ہیں تو تمام ساتھیوں کو کوئی ایک جگہ مختص کر لیں، جیسے یہ نظر آ رہا ہے سامنے WC5 اور WC4، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ جو آپ کو آسان لگے نشانی اکٹھا ہونے کی وہ آپ رکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی الگ ہو جائے ساتھی تو نماز کے بعد وہ ایک گیدرنگ پوائنٹ ہے وہ رکھ لیں، وہاں پر آپ دوبارہ مل سکیں اور واپس اپنے ہوٹل کو جا سکیں۔ ابھی نماز کا ٹائم بھی ہونے والا ہے، بہت بڑی تعداد ہے، سامنے دیکھیں بہت بڑی تعداد میں جناب زائرین آئے ہوئے ہیں۔ اور یہ لگا ہوا ہے کدائی بس اسٹیشن، یہ راستہ اس طرف جا رہا ہے۔ باہر صحن میں صفائی کا کام بھی ہو رہا ہے، بہت ہی منظم طریقے سے یہاں پر صفائی ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں مشینیں لگی ہوئی ہیں۔ دوستو یہ آ گیا ہے آگے گیٹ نمبر 3۔ یہ انٹری گیٹ نمبر 3 کی ہے۔ لیں جی دوستوں، یہ آ گیا سامنے گیٹ نمبر 3 اور یہاں سے اب ہم اندر داخل ہو جائیں گے مطاف میں۔ انشاءاللہ دوبارہ پھر کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مکہ مکرمہ مسجد الحرام سے اللہ حافظ۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔